ملک کے مختلف شہروں میں لاک ڈاؤن، خلاف ورزی پر پولیس نے 548 افراد کو گرفتار کر لیا، 400 سے زائد رکشے، سینکڑوں گاڑی اور موٹر سائیکلیں بھی بند کر دی گئی ہیں۔ کراچی میں پولیس نے ایکشن لیتے ہوئے 50 سے زائد رکشے ضبط کر لیے، رکشہ ڈرائیورز 4 سے 5 لوگوں کو سوار کر کے لے جا رہے تھے۔ دوسری طرف لاہور میں کرونا ایمرجنسی کی خلاف ورزی پر 548 افراد کو گرفتار کیا گیا، 400 سے زائد رکشے بند کیے گئے، مہنگے ماسک اور سینیٹائزر بیچنے والے 32 ملزمان کے خلاف بھی کارروائی کی گئی اور بھاری جرمانے عائد کیے گئے۔ ڈھنگ میں بھی دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر 92 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ توبہ ٹیک سنگھ میں لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا، درجنوں موٹر سائیکل اور رکشے قبضے میں لے لیے گئے۔